بات جو کہتے ہیں کہ کیسے نبی کریم مدینے میں دروس سن سکتے ہیں, کیسے ہم لوگ مانتے ہیں اللہ کے نبی زندہ ہیں, مانتے ہیں الحمدللہ, کیسے مانتے ہیں؟ قرآن کہتا ہے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان پہ اٹھا لیا, زندہ اٹھایا, حضرت ادریس کو جنت میں زندہ ہے. تو اب بتاؤ کہ جب حضرت عیسیٰ آسمان پہ زندہ رہ سکتے ہیں, حضرت ادریس جنتوں میں زندہ رہ سکتے ہیں, بعض لوگ یہ کہتے ہیں ارے بغیر آکسیجن کے کیسے زندہ رہیں گے, کیسے زندہ رہیں گے؟ حالانکہ آج کل کے جو سائنسداں بچے بھی ہیں وہ سائنس کا یہ طریقہ ہے کہ جب آدمی اوپر اڑتا ہے تو کچھ اوپر جانے کے بعد خلا ہے جہاں پہ آکسیجن ختم ہو جاتا ہے, یہ سائنس کہتا ہے. تو میں آپ کو بتاؤں کہ ٹھیک ہے آسمان پہ اوپر جانے کے بعد آکسیجن ختم ہو جاتا ہے, تو پھر اللہ نے حضرت عیسیٰ کو بغیر آکسیجن کے کیسے زندہ رکھا, کیسے زندہ رکھا؟ قرآن کہتا ہے کہ حضرت عیسیٰ کو نہ سوئی دی گئی, نہ قتل کیا گیا, بلکہ آسمانوں پر اٹھا لیا گیا. تو جو خدا حضرت عیسیٰ کو بغیر آکسیجن کے زندہ رکھ سکتا ہے, جو خدا حضرت ادریس کو بغیر آکسیجن کے زندہ رکھ سکتا ہے, تو کیا وہی خدا میرے آقا کو بغیر آکسیجن کے زندہ نہیں رکھ سکتا؟ نہیں رکھ سکتا. ایک واقعہ اور قرآن کا باعث بتا دوں تاکہ آپ کو عقیدہ مل جائے کہ حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کتنے دن تک مچھلی کے پیٹ میں رہے؟ 3 دن تک. اس میں کون سا آکسیجن تھا؟ کوئی آکسیجن تھا؟ نہیں تھا نا. مگر آپ کو عقیدہ دے رہا ہوں کہ حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام مچھلی کے پیٹ میں جو 3 دن تک رہے تو حضرت یونس تو بابرکت والے ہوئے ہی ہوئے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مچھلی کی شان اور عظمت اس طریقے سے بیان کر دی کہ اللہ نے تمام مچھلیوں کو حکم دیا کہ اے مچھلی اب اس مچھلی کے اوپر تو مت تیرنا, کیونکہ اگر تو تیرے گی تو اس مچھلی کی بے عزتی ہو جائے گی جس مچھلی نے میرے نبی کو اپنے پیٹ میں لیا ہے. اب ذرا دیکھ جو مچھلی صرف 3 دن تک حضرت یونس علیہ السلام کو اپنے پیٹ میں رکھے تو اللہ حکم دے دے کہ تمام مچھلی اس مچھلی کے نیچے تیرے, تمام مچھلی اس مچھلی کے نیچے تیرے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ مچھلی کا مقام بڑھ گیا ہے کیونکہ اس نے نبی کو اپنے پیٹ میں لیا ہے, اب اس کی عظمت کے اوپر کچھ بھی نہیں ہے. تو اب جو مچھلی صرف 3 دن تک یونس کو رہ گئی ہے تو اس کی عظمت اتنی بڑی ہے. حضرت آمنہ نے تو 9 مہینے تک میرے آقا کو اپنے پیٹ میں رکھا ہے, اس کی عظمت کی شان کیا ہوگی؟ تو اے نادانو جو میرے نبی کے والدین کو کافر کہنے والو, ذرا عقل لگاؤ کہ جب 3 دن کی مچھلی اتنی عظمت والی ہو گئی تو میرے نبی کی ماں کتنی عظمت والی ہوگی. اسی لیے تو ہم کہتے ہیں کہ والدین مصطفیٰ وہ والدین ہے کہ اگر کوئی ان کا نام ادب سے لے لے تو اگر کوئی کافر ادب سے لینے کے بعد کلمہ پڑھ لیتا ہے تو اللہ اسے جنت کا باب فرما دیا کرتا ہے. یہ ہے مصطفیٰ کی شان, یہ ہے مصطفیٰ کی عظمت. آج بہت سارے لوگ عظمت مصطفیٰ پہ طرح طرح کی بولیاں